अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं आज की ख़बरें और स्टोरीज़ कि क्या हो रहा है मुल्क में। तो सबसे पहले इस्लामाबाद की ख़बर, जहाँ बलदियाती इंतखाबात मुलतवी हो गए हैं। जो हाई कोर्ट ने कल अचानक आर्डर कर दिया था कि आज यानी 31 दिसंबर को बलदियाती इंतखाबात कराए जाएँ, लेकिन जैसा कि हर जी शऊर आदमी समझता है कि ऐसा कैसा मुमकिन है कि एक रात में इंतखाबात मुमकिन हो जाएँ कि सुबह इंतखाबात हों। इसलिए वफाकी हुकूमत ने और इलेक्शन कमीशन ने भी अदलिया के अहकामात को मानते हुए कहा है कि अदलिया का एहतराम है, लेकिन ये पॉसिबल ही नहीं कि एक रात में इंतखाबात का इनेकाद हो सके। इसलिए आज वो पिटीशन दाखिल करने गए, लेकिन वहाँ हाई कोर्ट में सन्नाटा रहा, किसी ने भी एप्लीकेशन नहीं ली। और आज वफाकी हुकूमत ने और इलेक्शन कमीशन ने अलग अलग पिटीशंस जो है अपील दायर की हैं, इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं, लेकिन 2 बजे तक उन पर एतराज़ात लगाए गए और 2 बजे के बाद उनके एतराज़ जो है दुरुस्त करके रिमूव करके उसके बाद दोबारा जमा कराई गई। उसके बाद ताहाल जब तक ये व्लाग रिकॉर्ड हो रहा है उस वक्त तक अदलिया का कोई डिसीजन नहीं आया कि वो आया इस पर फौरी समाअत करेंगे या बाद में करेंगे। उसके अलावा पीटीआई ने भी तौहीन अदालत की एक एप्लीकेशन अली नवाज अमार ने जो MNA है इस्लामाबाद से, उन्होंने भी जमा करा दी है। उसके बाद अब ये सूरत हाल फिर हाई कोर्ट में चली गई है कि अब देखना ये है कि हाई कोर्ट उस पर क्या डिसीजन देता है। उसके अलावा पीटीआई ने ड्रामा करने के लिए कुछ लोगों को मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों के बाहर अपने कारकुनों को खड़ा करके फिल्में बनाई और पिक्चरें बनाई और वीडियो अपलोड की कि हम आ गए हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन नहीं आया। तो ये पॉसिबल ही नहीं था, क्योंकि एक दिन पहले तक हाई कोर्ट का ये डिसीजन ही नहीं था कि इंतखाबात कराए, बल्कि हाई कोर्ट ने जो इलेक्शन कमीशन से पूछा था वो यही था कि आप बलदियाती इंतखाबात कब कराएंगे, जून से पहले कराएं ताकि ये हो जाए और हमें हुकूमत से पूछ कर बताएं। लेकिन दूसरे दिन यकायक अचानक उस फैसले को तब्दील किया गया और शाम के वक्त जाके ये डिसीजन दिया गया कि नहीं, कल इंतखाबात कराने हैं। एक दिन में कैसे पॉसिबल है कि सारे बैलेट पेपर जो पाकिस्तान प्रिंटिंग प्रेस से उठाए जाएं, वहाँ से लेकर फिर उसको हल्का बंदियाँ की जाए, लोगों को इकट्ठा किया जाए, उनको सारा बैलेट बॉक्स बैलेट पेपर सारी चीज़ें दी जाए। ये लिस्टें बनाना करना ये कोई एक दिन का काम नहीं होता, ये हफ्तों का काम है। उसके अलावा पुलिस अरेंजमेंट, सिक्योरिटी, फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम बनाना, और वो भी एक टाइम जो चाहिए उसमें, क्योंकि इस्लामाबाद पहले ही थ्रेट अलर्ट जारी है। तो ऐसी सूरत हाल में ये जज साहब का फैसला मैं समझता हूँ कि बकौल अतर में न आके कि आप जज पर तनकीद नहीं कर सकते, लेकिन उसके फैसले पर कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ ये 2022 का सबसे बेहुदा फैसला था कि एक रात में कहा गया कि बस सुबह बस इंतखाबात कराए जाए। तो ये सूरत हाल समझ से बाहर है। उस पर असद उमर और दूसरों ने भी ट्वीट किया और ख़ुद इमरान खान ने भी एक ट्वीट मार दिया कि ये बड़ा जुल्म हो रहा है, इलेक्शन नहीं हो रही, जमहूरियत। और उसी ट्वीट पर फिर मैंने उसको ट्वीट किया है, जो आप स्क्रीन पर देखेंगे अभी, वो भी चल रहा होगा। इमरान खान को जवाब दिया है, पूछा है उसे कि ये इस्लामाबाद के बलदियाती जो इदारे तो 2020 में ख़त्म हो गए थे, फिर 2020 और 21 में आपको किसने मना किया था कि आपने बलदियाती इंतखाबात नहीं कराए इस्लामाबाद में। उसके अलावा पंजाब में भी आपने बलदियाती इंतखाबात नहीं कराए, बल्कि पंजाब में जो मुस्लिम लीग की जो बलदियाती जो चल रहा था निज़ाम आपके आने के बाद, उसको आपने आके ख़त्म किया और नया बलदियाती निज़ाम लाए, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया था और कहा था कि बलदियाती जो है इदारों को बहाल किया जाए। लेकिन 7 महीने तक इमरान खान साहब और उसका जो डमरू था बोजदार, उन लोगों ने इसको चलने नहीं दिया। 7 महीने के बाद उनको उस वक्त जो है बलदियाती इदारों को दे दिया गया जब बलदियाती इदारे अपने इख्तिताम को पहुंच रहे थे, उस वक्त जाके तुम लोगों ने दिया। तो ये तुम्हारी जमहूरियत पसंदी बलदियाती निज़ाम के पर जो तुम्हारी एतमाद है उसका पोल खोल देते हैं। तो मैंने जो ट्वीट किया उसका आपने जवाब नहीं दिया। ज़ाहिर है आपके कोई लौंडे लपाड़े फिर शुरू हो जाएंगे, लेकिन हमारा काम आपसे सवाल ज़रूर पूछना है, बल्कि हर उस शख्स से जो जमहूरियत दुश्मन है, जमहूरियत के खिलाफ बातें करने वाले लोग, उनके खिलाफ ज़रूर हम सवाल करते हैं। जो गलत बात हो उसका सवाल ज़रूर करेंगे, ख्वाह कोई भी हो। उससे फिर जवाब मिले न मिले, उसके लोग नाराज़ होते हैं तो होने दें। तो ये बलदियाती इलेक्शन की सूरत हाल है, उस पर देखें क्या होता है। और अब चलते हैं पंजाब की तरफ। 28 नवंबर की रात को
28 नवंबर की रात को एक तैयारा दुबई से उड़ा। दुबई से उसने एक चार्टर्ड तैयारा था, वहाँ से आया है, लाहौर के एयरपोर्ट पर उसने लैंड किया और तकरीबन 6 घंटे वो यहाँ रहा है और सुबह तकरीबन 4-5 बजे के करीब यहाँ से 2 मुसाफिरों को उसने उठाया और फिर वही जहाज़ वापस दुबई गया और दुबई से उसकी अगली मंजिल स्पेन थी। जी हाँ जनाब, इसमें कौन गया है? इसमें गया है परवेज़ इलाही के साहिबजादे मोहनिस इलाही और उनके कज़न हुसैन इलाही। ये दोनों अफराद इस तैयारे में सवार होकर दुबई गए, फिर दुबई से ये ट्यूनिस निकल गए और इस तैयारे की जो है आने और जाने का किराया जो है $1,60,000 है, यानी पाकिस्तानी तकरीबन 4.5 करोड़ रुपए ये अदा किए गए। हाँ, क्यों नहीं करेंगे भाई? पंजाब में जो इन्होंने लूट मार मचा रखी है वो पैसे कहाँ जाएंगे? आप अंदाज़ा लगाएं 15-20 दिनों में मोहनिस इलाही का ये दूसरा दौरा है स्पेन का, तो ये क्यों जा रहे हैं बार बार वहाँ? एक बार परवेज़ इलाही भी जा चुके हैं अपनी नई नवेली बेगम के साथ, लेकिन ये 2 चक्कर जो है और ख़ास तौर पे चार्टर तैयारे में जाने का क्या मकसद था? यहाँ से पंजाब का माल लूट कर ले जा रहे हैं। ये पंजाब में बहुत बड़ी दिहाड़ियाँ लगा रहे हैं, दिन दहाड़े। लाहौर के साफ ही बता रहे हैं कि इस तरह हो रहा है। और एहसान इकबाल ने भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि जब परवेज़ इलाही पंजाब में वज़ीर आला बना तो 526 अरब रुपए तरक्याती मंसूबे के लिए रखे हुए थे पैसे। इसने आते ही उन पैसों को उड़ाना शुरू कर दिया और अब वो पैसे नहीं है, वो कहाँ गए कुछ पता नहीं। वो गुजरात में और मंडी बहादुर के बने हुए मंसूबों पर दोबारा मंसूबे नए बनाकर ऊपर से वो पैसे सारे उड़ा लिए गए हैं। और इस तरह पंजाब में एक और वारदात भी हो रही है, लाहौर में ख़ास तौर पे। लाहौर का मास्टर प्लान बदल कर जो है 2050 का मास्टर प्लान बनाया जा रहा है, जिसमें सारी ग्रीन बेल्ट्स वगैरह जो है प्रॉपर्टी टाइकून्स को बेची जा रही हैं। सिविल सोसाइटी लाहौर की कहाँ गुम हो गई हैं, ये लोग कहाँ गुम हो गए हैं? क्यों नहीं शोर मचा रहे कि परवेज़ इलाही ने यहाँ आंधी मचाई हुई है? ये दोनों हाथों से खजाने को लूट रहे हैं, पंजाब को लूट रहे हैं। उसके अलावा रावी अर्बन मंसूबा, उसको भी तोसी देने का मंसूबा है, उसमें भी इन्होंने माल बनाने का बड़े जो है जुगाड़ लगाए हैं और अपने अपने लो जो करीबी दोस्तों को राज़ी कर ले, उस पर भी कोई 250 अरब रुपए की दिहाड़ी लगा दी है परवेज़ इलाही ने। ये जावेद चौधरी की जो ट्वीट्स भी मौजूद है और आप इनको देख सकते हैं, जावेद चौधरी के प्रोग्राम को भी देख सकते हैं। तो ये इस तरह लूटमार मची हुई है पंजाब में। पंजाब की लूटमार पर इमरान खान आंखें बंद करके बैठे हैं, क्योंकि ज़मान पार्क का सारा खर्चा वहाँ से आ रहा है और इस तरह ये खामोशी से मज़े ले रहे हैं। लेकिन कब तक होगा? 11 जनवरी को बिलाखिर इन्हें इन चीज़ों से दस्तबरदार होना पड़ेगा। लेकिन उस वक्त तक परवेज़ इलाही ने अपने माल बनाने में तेज़ी लगाई रखी है। अपने बेटे को बाहर भेज दिया है नया साल मनाने के लिए और साथ साथ अपने अमाउंट को ठिकाने लगाने के लिए। तो ये सबसे बड़े डाकू, जिस तरह इमरान खान कहता था कि ये परवेज़ इलाही पंजाब का बड़ा डाकू, तो अब इसने साबित कर दिया इमरान खान को, बल्कि इमरान खान के सर पर बैठ के नाच रहा है कि देखो मैं तुम्हारे सामने माल बना रहा हूँ, तुम कुछ कर सकते हो तो करके दिखाओ। और इमरान खान यकीनन कुछ करने की पोजीशन में नहीं, वो तो अपनी पार्टी के लोगों को कुछ कहने की पोजीशन में नहीं है। एक और ख़बर की तरफ आते हैं। एक बंदा जो पाकिस्तान से भागा फौज का मेजर था, जिसे टर्मिनेट किया गया था जनरल बाजवा के दौर में, मेजर आदिल, वो फौरी तौर पे गायब हो गया था और उसकी बीवी ने 2-4 दिन शोर मचाया कि मेरे शौहर को उठा लिया गया है, आईएसआई की तरफ उसका इशारा था। लेकिन फिर ये मेजर लंदन में जाके ज़ाहिर हुआ कि मैं यहाँ लंदन पहुँच गया हूँ, लंदन में हूँ, और फिर वहाँ से इसने व्लॉग करने शुरू कर दिए और इसके व्लॉग अमूमन फ़ौज के ख़िलाफ़ होते हैं। उसके अलावा जो है इसके व्लॉग्स आप देखेंगे, इसके ट्वीट्स आप देखें जो मैं स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ, आप इसके पढ़ेंगे, पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। जनरल बाजवा बीमार हो गए, 5000 फ़ौजी जो रिज़ाइन कर गए, फ़ौज को तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं हैं। जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ने ये साजिश की, वो साजिश की, ये इसकी कहानियाँ चल रही हैं। इस तरह मेजर आदिल के साथ साथ साबिर शाकिर और बहुत सारे व्लॉगर हैं जो बाहर बैठे हुए हैं, जो पीटीआई की मोहब्बत में दरअसल पाकिस्तान के साथ दुश्मनी कर रहे हैं और ऐसी झूठी और गंदी खबरें चला रहे हैं जिससे पाकिस्तान का इमेज भी ख़राब हो रहा है, पाक फ़ौज पर भी जो है बदनामी का धब्बा लगा रहे हैं। तो इनको रोकने के लिए तमाम अफराद को चाहिए कि वो इनको रोकें और इमरान खान को भी वाज़ेह ऐसे लोगों के साथ डिस्टेंस रखना चाहिए। नहीं तो फिर ये बात बिल्कुल जो लोग कह रहे हैं उसमें हक बजाने होंगे कि इमरान खान की शह पर ये लोग ऐसा कर रहे हैं
اور پاکستان دشمنی کر رہے ہیں. IMF کو دوسرے اداروں کو باقاعدہ یہ وہاں سے جو ہے ٹویٹس بھیج رہے ہیں انگلش میں بنا کے ایک مضمون بنا کے کئی اخبارات میں چھاپ رہے ہیں. اور ان کی جو ہائر فرم ہے امریکہ میں جس سے $25,000 یہ ہر مہینے پے کرتے ہیں عمران خان صاحب، تو اس فرم نے بھی تباہی مچائی ہوئی ہے. وہاں سے مختلف اخباروں میں پاکستان کے خلاف، اس کے ڈیفالٹ کرانے کے خلاف باتیں چلا رہے ہیں. پوری دنیا میں پاکستان کے ڈیفالٹ کی کوئی بات نہیں کر رہا. ہمارا پڑوسی ملک بھی کوئی بات نہیں کر رہا. صرف وہ عمران خان کے جو ہے بیانیے کو لے کر چلاتا ہے، اس کی جو ہے بیان اور اس کی پارٹی رہنماؤں کے بیان ڈیفالٹ کے حوالے سے چلا کے 24/7 چینل اس کا، زی چینل اور دوسرے جو چینل اب تک ہے، اور ایک اور چینل بھی ہے انڈیا ٹوڈے، یہ سارے چینل جو ہیں عمران خان اور PTI کے لیڈروں کے بیانات چلا کر پھر ان پر آپ نے پروگرام کر رہے ہیں کہ دیکھو پاکستان والے ہی خود کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے پاکستان یہ کر رہا ہے، ISI یہ کر رہا ہے، میجر عادل کے بیانات چلا رہے ہیں. یہ پاکستان دشمنی چل رہی ہے چاروں طرف سے. ایک پاکستان اندرونی طور پہ دشمنوں میں گھرا ہوا ہے، TTP کا خطرہ اوپر سے، باہر سے افغانستان سے طالبان اور انڈیا کی طرف سے خطرہ، اور اندر سے PTI بھی جو ہے ملک دشمنی مہم میں، اور خاص طور پہ نوجوانوں کو ان کے ذہن خراب کیے گئے ہیں. آپ YouTube پہ شارٹس پہ چلے جائیں، ٹک ٹاک پہ چلے جائیں، فیس بک پہ چلے جائیں، ہر جگہ پر آرمی کے خلاف نفرت انگیز مواد بھرا پڑا ہے. اور یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. عمران خان کو اس سے دور رہنا چاہیے، نہیں تو پھر آرمی کو اپنا ایکشن لینا چاہیے. پھر ان سب کو ختم ہونا چاہیے، ان سب پہ ایک ہی کاری وار کرنا چاہیے، کیونکہ پاکستان ہی ہماری ریڈ لائن ہے. اور یہ پاکستان کے خلاف نفرت انگیز مہم چلائی جا رہی ہے، ایک بہت بڑی مہم چلائی جا رہی ہے. دوسری طرف عمران خان کو جو صادق امین بنایا گیا اور اس کو جو NRO 2 دیا گیا تھا، اس کی کہانی بالکل اب کھل گئی ہے. پہلے جنرل باجوہ نے جو اس کہانی کو کھولا جاوید چودھری کے تھرو، اس کے کالم میں یہ چیز سامنے آئی. لیکن اس کے بعد پھر اب یہ کل اون چودھری نے بھی شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں بالکل ہی بات کھول کے رکھ دی ہے کہ یہ جو ہے میں بالکل اس بات کا گواہ ہوں کہ جو ہے صادق امین کرانے کے لیے جنرل باجوہ نے جنرل فیض امین کے تھرو یہ کام کرایا تھا. جنرل فیض امین اس وقت DGC تھے، اور اس کے ذریعے ثاقب نثار کو جو دھمکایا ڈرایا گیا اور اسے کہا گیا کہ یہ فیصلہ اس طرح دینا ہے. اور 2 وکلا بھی وہاں بھیجے گئے جنہوں نے یہ فیصلہ تحریر کر کے رکھا اور وہاں فیصلہ دیا گیا. اون چودھری نے کہا کہ ہمیں معلوم تھا، جہانگیر ترین کو بھی معلوم تھا کہ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. عمران خان کو بچانے کے لیے جہانگیر ترین کو نااہل قرار دیا گیا ہے. لیکن جب جہانگیر ترین کی اپیل کی جو گئی کورٹ میں پٹیشن، تو اس کو عمران خان نے ثاقب نثار کو فون کر کے منع کر دیا کہ جہانگیر ترین کو بحال نہیں کرنا، اس کو اہل نہیں کرنا. تو وہ پٹیشن اس کی رہ گئی، اور جہانگیر ترین کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے والا کوئی اور نہیں، اس کا دوست عمران خان ہی تھا. عمران خان وہ سانپ تھا جسے جہانگیر ترین نے پچھلے 10 سالوں میں پالتے رہے. اربوں روپے اس نے عمران خان اور اس کی پارٹی پہ خرچہ کیے، لیکن آخر میں انہیں نااہل کر کے اس کا صلہ دیا گیا. تو یہ کہانی تھی اس کی. تو اب اس پر کیا کیا جائے، اس ججوں کو کیا کیا جائے، کیا کہا جائے اس پانوا ججز کو. آپ کو معلوم ہوگا کہ تیونس میں 13 ججوں کو جو اس دہشت گردی کی عدالت نے سزا دی ہے، دہشت گردی کا مقدمہ چل رہا ہے. ان پر بھی الزام یہ ہے کہ انہوں نے ایک سیاسی جماعت کی حمایت کی تھی، اور 13 ججوں کو وہاں لٹکانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. تو کم سے کم یہاں بھی مقدمہ ہونا چاہیے. وہ سارے ججز، وہ سارے جنرل جنہوں نے عمران خان کو مسلط کیا، اس ملک کا ستیہ ناش کیا، ان کا کچھ نہ کچھ سدباب ہونا چاہیے. کوئی کمیشن، قومی کمیشن، حمود الرحمان کمیشن کی ٹائپ پہ بننا چاہیے، لیکن وہ کمیشن بااختیار ہو، جو ہے ان کو سزا بھی دے اور اس کے فیصلے عوام تک بھی آنے چاہیے. بلکہ ان کیمرہ سیشن ہو تاکہ پوری دنیا دیکھے کہ پاکستان میں کس طرح نواز شریف اور مریم نواز پر جھوٹے مقدموں میں انہیں سزائیں دی گئیں، کس طرح انہیں نااہل کیا گیا. اور جو عدالت میں پاناما میں جن کے نام تھے، اس میں نام عمران خان کا تھا. آف شور کمپنی عمران خان کی تھی، آف شور کمپنی جہانگیر ترین کی تھی. ان لوگوں پہ مقدمے نہیں چلے. جس کی کمپنی، جس کا نام ہی نہیں تھا نواز شریف کا، اس پر مقدمہ چلا اور نواز شریف کو سزا دی گئی. پھر مریم نواز کو بھی سزائیں دی گئی تاکہ یہ 2018 کے انتخابات سے ان کو دور کیا جائے، اور نواز شریف کو ہمیشہ کے لیے نااہل قرار دے دیا گیا. تو اب ساری چیزیں، ساری ثبوت آ رہے ہیں. شوکت صدیقی سے لے کر ججز جو ہیں ان کی ویڈیوز، آڈیوز آ چکی ہیں. اب ثاقب نثار کی بھی جو سر عام کل ہی کھل گئی ہے، اس کی باتیں بھی ظاہر ہو چکی ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پر
کیا ہوتا ہے ابھی ثاقب نثار کیونکہ ملک سے چپ سے باہر نکل گئے ہیں. کل شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں اس کو بلایا گیا، لیکن اس نے واٹس ایپ پہ کہا کہ میرا واٹس ایپ یہاں نہیں چل رہا، میں اس پروگرام میں نہیں آؤں گا، کیونکہ شاہ زیب جو ہے سینئر لوگوں کی عزت نہیں کرتا. بھائی شاہ زیب سینئر لوگوں کی عزت نہیں کرتا، لیکن تم جواب تو دو کہ تم نے کس طرح عمران خان کو NRO دیا، اس کا جواب تو تمہیں دینا پڑے گا. اور جو تم بابا رحمتیں بن کر ڈیم کے 10 ارب روپے غائب کر چکے اس کا حساب کون دے گا، جس پر سپریم کورٹ نے بھی اسٹیٹ بینک سے کہا ہے کہ کسی کو بھی اس کے بارے میں اسٹیٹمنٹ نہ دی جائے، کسی کو بھی اس کے جو تفصیلات نہ دی جائیں. کیوں بھائی؟ جب سپریم کورٹ توشہ خانہ دوسرے کیسز کی تفصیلات دینے کے لیے لوگوں کو کہتی ہے کہ ان کو معلومات دی جائیں، تو پھر یہاں معلومات کیوں چھپائی جا رہی ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو پیسے جمع کیے گئے 10 ارب روپے جو چندہ کیا گیا، لیکن اس پر خرچہ 13 ارب روپے کیا گیا ہے. اس کے اشتہارات اور ثاقب نثار کی جو لندن اور ادھر ادھر یہ جاتا تھا دوروں کے شاہ خرچوں پر 13 ارب روپے خرچ ہوئے، یعنی 3 ارب روپے اور پاکستان کے خزانے کو چونا لگایا گیا. اس لیے اس چیز کو چھپایا جا رہا ہے، یہ چیز پبلک نہیں کی جا رہی، اور ان چیزوں کو پبلک کرنا پڑے گا، عوام کے لیے کرنا پڑے گا. اور جب تک ہمیں اس کو انشاءاللہ آواز اٹھاتے رہیں گے، ثاقب نثار اور اس کے ساتھیوں کو کٹڑے میں آنا پڑے گا. زمان پارک میں کل جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شاہ مامون قریشی اور پرویز خٹک کا اختلافات تھے اور وہ اسمبلی میں نہیں گئے تھے، اور وہ زمان پارک میں کل ایک عمران خان نے تو خود ان پر اعتراض نہیں کیا، لیکن ایک پارٹی رہنما کو پہلے سے تیار کیا گیا تھا. اس نے اٹھتے ہی تقریر کرتے ہوئے کہا کہ شاہ مامون قریشی اور پرویز خٹک جو ہے پارٹی بیانی کے ساتھ نہیں چل رہے، یہ پارٹی بیانی سے مخالفت کر رہے ہیں اور استعفے دینے پر راضی نہیں ہیں. اس پر شاہ محمود قریشی اپنے مخصوص انداز میں بات کرتے ہیں، اس میں انہوں نے ان کو جواب دیا کہ ہم جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ قومی اسمبلی سے ہم پہلے نکل چکے ہیں، حکومت کو واقعہ دے دیا ہے، وہ اپنے طور پہ قانون سازی کر رہی ہے، اپنے طور پہ جو چیزیں بنا رہی ہے. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم قومی اسمبلی میں واپس جائیں اور صوبائی اسمبلی توڑنے سے باز رہیں، اس میں سے نکلنے سے باز رہیں، کیونکہ اس طرح اگر ہم نے کیا تو پھر پاکستان کی سیاست سے ہم باہر نکل جائیں گے. پھر نگراں حکومتوں کا سیٹ اپ اور کوئی سیٹ اپ آیا تو اس میں PTI کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. اس طرح پرویز خٹک نے بھی کھل کر بات کی، عمران خان نے فی الحال تو ان کو کوئی جواب نہیں دیا اور کہا کہ جو مزید جو ہم 2 تاریخ کو ملاقات کریں گے، میٹنگ کریں گے، اس کے بعد 4 تاریخ کو پھر میٹنگ کریں گے، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ کیا ہوگا. اس کے علاوہ جو PTI نے جلسہ کیا تھا کل کے لیے پروگرام انہوں نے بنایا تھا ملک بھر میں مظاہروں کا، وہ ٹوٹلی فلاپ ہو گیا. میں TV چینلوں پہ ڈھونڈتا رہا کہ کہاں کہاں مظاہرے ہوئے ہیں. ان کے اپنے چینلز جو ہیں PTI کے حامی چینل، ان پر بھی اسی چیزیں نظر نہیں آئی. صرف ایک جلسہ DG خان میں نظر آیا، وہاں ایک جلوس نکالا گیا تھا. اس کے علاوہ کہیں بھی کوئی ایکٹیویٹی مجھے نظر نہیں آئی، اور چھوٹے چھوٹے 2-4 بندے 10-12 ایک درجن کے قریب لوگ وہاں کھڑے رہے، اس کے علاوہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا. تو یہ چیزیں ہیں جو آپ کو گوشے گزار کرنی تھی. دوسری طرف عمران خان کی ایک مبینہ ویڈیو آ رہی ہے، اس کے فی الحال فوٹیجز جو ہیں ریلیز کر دیے گئے ہیں، جس کی گور بٹ نے تصدیق کر دی ہے کہ انہوں نے یہ دیکھے ہیں. اور اس کے آگے اور مبشر لقمان نے تو یہ بھی کہا کہ حامد میر صاحب اور دوسرے بڑے صحافیوں کو اس کی ساری ویڈیوز جو ہے پہنچا دی گئی ہے. اور سیاسی ڈیرا کے چٹھا صاحب جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ اس کی سوئمنگ پول پر بھی ایک ویڈیو بنی ہوئی ہے، وہ بھی آ گئی ہے، اور دوسری ویڈیوز، لیکن ابھی یہ ویڈیوز عام نہیں ہوئی، خاص لوگوں تک پہنچائی گئی ہیں، وہ اس کو دیکھ رہے ہیں. اب یہ ویڈیوز کب عام ہوں گی، کب سب تک پہنچیں گے، یہ بھی کہنا قبل وقت ہوگا. لیکن ان چیزوں سے عمران خان کو بہت بڑا ڈیمیج ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں PTI ہمیں سے فرق نہیں پڑتا، لیکن اس سے بہت بڑا فرق پڑ چکا ہے، بہت بڑا فرق پڑا ہے آڈیو ویڈیو سے، ان کی پھرنے کی ویڈیو سے، ان کی آڈیو سے. ابھی اور چیزیں کھلیں گی، ابھی اور چیزیں آ رہی ہیں. اور اون چودھری نے تو یہی بتایا کہ رات کو وہ خواب دیکھتی تھی، صبح عمران کو کہتی تھی میں نے یہ خواب دیکھا ہے، اون چودھری کو بنی گالہ میں نہیں آنے دینا، میں نے یہ خواب دیکھا ہے اس کو چیف منسٹر بنا دو، میں نے یہ خواب دیکھا ہے اس کو منسٹر بنا دو. وہ رات کو خواب دیکھتی تھی، دن کو وہ آدمی وزیر بن جاتا تھا یا وزراء سے گھر چلا جاتا تھا، اور یہ مال سمیٹنے میں پوری ہوتی تھی. عمران خان کو جس نے شکایت کی کہ آپ کے نیچے یہ کرپشن ہو رہی ہے، تو اس نے کہا میں دیکھتا ہوں
ایکشن لوں گا. ایکشن پھر اسی آدمی کے خلاف ہوا جس طرح جنرل آصم منیر کے خلاف ہوا. وہ DGI آئے تھے لے کر عمران خان کے پاس گئے کہ بھائی یہ تمہاری بیگم یہ کر رہی ہے کام، تو بجائے اس پر کوئی ایکشن لینے کے خدا جنرل باجوہ سے شکایت کر کے DGI کو اس کے عہدے سے ہٹایا گیا. اس کے بعد اون چودھری نے بتایا کل شاہ کے پروگرام کے میں نے عمران خان کو بتایا کہ بوزدار کرپشن کر رہا ہے اور اس کے یہ کارنامے ہیں، تو اس نے کہا میں ایکشن لوں گا. پتہ چلا کہ 10 دن کے بعد مجھے ہی وزارت سے نکال دیا گیا. تو یہ صورتحال عمران خان کی تھی، اور عمران خان اور اس کے ساتھیوں کے پروگرام یہ چل رہے تھے. اس کے علاوہ برما میں بھی وہاں کی لیڈر آنگ سان سوچی کو ہیلی کاپٹر کے ناجائز استعمال میں 14 سال کی سزا دے دی گئی ہے کہ اس نے اپنے دور میں ہیلی کاپٹر کو ناجائز استعمال کیا. لیکن عمران خان تو یہاں کسی دور میں بھی نہیں، بغیر دور میں KPK کے ہیلی کاپٹر کو رکشے کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. یہ تو سب آپ جانتے ہیں. اس کا کیس کب چلے گا؟ کیونکہ ابھی جو ہے KPK کے گورنمنٹ نے بھی ایک ڈیسیجن دے دیا ہے. انہوں نے جو ہے پروگرام بنا لیا ہے، اور کل گورنر نے بھی اس بل پر دستخط کر دیے ہیں کہ اب 2008 سے لے کر اب تک جو ہیلی کاپٹر جس نے استعمال کیا ہے اسے کسی عدالت میں یا کسی نیب یا دوسری جگہ پر چیلنج نہیں کیا جا سکتا. یہ ایک ایسا مقدمہ ہے. یہ KPK کے گورنمنٹ نے عمران خان کو یوں سمجھو تیسرا NRO دے دیا ہے، اس کو بچا لیا ہے ہیلی کاپٹر کیس سے. لیکن اس کو ہائی کورٹ میں ضرور چیلنج ہوگا. اگر گورنمنٹ نے نہیں کیا تو کوئی اور کرے گا، لیکن کریں گے ضرور. کیونکہ اس وقت دیکھا جائے تو وفاقی حکومت بالکل ہی پگلائی کی گئی ہے، بہت ہی تھکی ہوئی لگ رہی ہے، اور ان چیزوں میں بہت پیچھے جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں ان پر ان کا توجہ تھوڑا کم ہی آ رہا ہے. اس کے علاوہ آج سال کا آخری دن ہے. کل نیا سورج، نیا صبح طلوع ہوگا، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے گزارش ہے، اپیل ہے، دعا ہے کہ ہم سب کو جو ہے امن و سکون نصیب فرمائے، پاکستان کو استحکام بخشے، اور پاکستان کو جو معاشی اور استحکام سیکورٹی مسائل ہیں ان سے نبرآزما ہوئے، ان میں کامیابیاں حاصل ہو پاک فوج کو اور پاکستان کی گورنمنٹ کو. پاکستان میں امن و استحکام ہو، سیاسی استحکام ہو. اس پر ہی آج کا ویلا ختم کرتے ہیں. السلام علیکم.